يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، صلوات الله عليك يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. رونق زندگی آپ ہے، آپ ہے رونق زندگی آپ ہے، رونق زندگی آپ ہے، آپ ہے رونق زندگی آپ ہے، آپ ہے میری ساری خوشی، آپ ہے آپ ہے میری ساری خوشی، آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے میرے دامن میں زارا کی خیرات ہے، میرے دامن میں زارا کی خیرات ہے کیوں ہو مجھ کو کمی، آپ ہے آپ ہے کیوں ہو مجھ کو کمی، آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے کون ہے کون ہے رحمت دو جہاں، کون ہے کون ہے رحمت دو جہاں، یا نبی یا نبی آپ ہے آپ ہے، یا نبی یا نبی آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے شاہ ہے پر شکن شامل پنجتن، شاہ ہے پر شکن شامل پنجتن، یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی آپ ہے آپ ہے، یا علی یا علی آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے جس نے خط میں نبوت پہ پیرا دیا، جس نے خط میں نبوت پہ پیرا دیا، حق خطیب علی آپ ہے آپ ہے، حق خطیب علی آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے رونق زندگی، آپ ہے آپ ہے کون ہوگا امام صفِ انبیاء، ولا انا عابدٌ ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد
أحد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله. آمین. بحرمت طہٰ و یاسین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ و صحابہ و ذریاتہ اجمعین صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیکا یا رحمت للعالمین. لي خمسة أطفي بها هر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكربي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. پاک پروردگار عالم کافی تعداد میں اوراق و وظائف کیے گئے میرے ذلت کیے گئے تسبیحات پڑھی گئی قرآن مقدس کی تلاوت کی گئی دیگر اوراق و وظائف کیے گئے ختم پاک پڑھا گیا اہتمام و انتظام و انصرام کیا گیا تلاوت و نا
ذات ہوئی مالک و مولا نبی پاک رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ کا صدقہ جملہ کلمات مقدسہ کو تیری بارگاہ جب یہ صدقے پیش کرتا ہوں غلطی کوتاہی معاف فرما کر شرفِ قبولیت عطا فرما آمین. تمام کلام حضرت و اصحاب امام الانبیاء سید الانبیاء فخر الانبیاء حق میں عرض و سما شب اسرار گلا تاجدار ختم نبوت احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ قرۃ عیوننا و صدورنا و قلوبنا بکا یا سیدی یا رحمت للعالمین آپ کی بارگاہ نور کے حضور انتہائی ادب سے احترام سے پیش کرتا ہوں قبول فرما ساری کو مولا حضور کے والدین ازواج مطہرات بنات مبارکہ اولاد پاک آل پاک صحابہ پاک صحابیات مومنین مومنات مسلمین مسلمات جملہ انبیاء اکرام رسولان اعظم شہداء اکرام اولیاء اکرام جملہ سلاسل کے بزرگان دین آئمہ مجتہدین محدثین مفکرین سب کی بارگاہوں میں انتہائی ادب سے پیش کرتا ہوں قبول و منظور فرما علی کو مولا شہداء کربلا شہداء بدر شہداء احد شہداء حنین شہداء احزاب شہداء خندق شہداء تبوک شہداء یرموک شہداء خیبر شہداء کرما شہداء فلسطین شہداء کشمیر شہداء ختم نبوت سب شہیدوں کی پاکیزہ بارگاہوں میں پیش کرتا ہوں قبول فرما علی کو مولا جملہ کلمات مقدسہ جو پڑھے گئے تو علی کو بذات صدور ہے علاوہ کل شہر قدیر ہے علاوہ کل شہر شہید ہے دلوں کے دیکھوں سے واقف ہے جو کچھ بھی پڑھا گیا تلاوت میں کی گئی مالک و مولا تسبیحات پڑھی گئی مراد و وظائف کیے گئے کلمہ طیبہ شریف کا ورد کیا گیا تلاوت و نعت ختم پاک اہتمام و انتظام و انسلام کیا گیا سب کا ثواب بالخصوص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ کا صدقہ محترم حاجی عدالت خان صاحب کی اہلیہ محترمہ مرحومہ مدکورہ اور محترم ڈاکٹر مشتاق احمد چودھری صاحب کی بھابھی صاحبہ مرحومہ اور محترم ڈاکٹر ثاقب مشتاق چودھری صاحب کی چچی مرحومہ مدکورہ کی روح پر فتوح کو پیش کرتا ہوں قبول فرما علی کو مولا مرحومہ کے درجات کو بلند فرما قبر و حشر کی منزلوں کو آسان فرما رسول رحمت کی شفاعت عظمیٰ اور شفاعت کبریٰ نصیب فرما علی کو مولا حضور کے حسن و جمال کا صدقہ مرحومہ مغفورہ کی قبر کو پکا نور بنا حضور کے حسن و جمال کا صدقہ مرحومہ کی قبر کو تا حد نگاہ کشادہ فرما دنیا میں رہتے ہوئے حقوق اللہ اور حقوق العباد میں اگر کوئی کمی بیشی رہ بھی ہو تو حضور کی ملین کے تصدق سے معافی عطا فرما ہر خاندان کے ہر ایک فرد کو لواحقین کو برسا کو پسماندگان کو سوگواران کو مالک صبر جمیل عطا فرما اس گھر کے ساتھ اس خاندان کے ساتھ کنبے قبیلے کے ساتھ جتنے بھی تعلق رکھنے والے چھوٹے بڑے مرد و سر جو دار فنا سے دار بقا کی طرف کوچ کر چکے ہیں مالک سب کی کامل و اکمل بخشش و مغفرت فرما مالک و مولا شرکائے محفل حاضرین مجلس کے جملہ سب و خربا جو دنیا سے پردہ کر چکے ہیں سب کے درجات کو بلند فرما مالک بارے دیگر دست راز عرض گزار ہوں محترم ڈاکٹر ثاقب مشتاق صاحب کی چچی صاحبہ مرحومہ مغفورہ ان کے درجات کو بلند فرما ان کی قبر کو بکائے نور بنا آخرت کی منزلوں کو آسانی منزلیں آسان فرما حضرت امی و ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ عائشہ صدیقہ کی چادر نور کے تصدق سے ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرما سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی چادر تطہیر کے تصدق سے ان کی آخرت کی منازل آسان فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما اللہم یسر امورنا امور الدین و دنیا والآخرہ اللہم بلغ مقاصدنا مقاصد الدین و دنیا والآخرہ اللہم اکفنا شرہم بما شئت وکیف شئت انک علی کل شیء قدیر صلی اللہ علی حبیبہ محمد والا آلہ و صحابہ و ذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین محمد صلی شفیعنا
تسبیح کرے